عظمت بسم اللہ الرحمن الرحیم بے حرمت بسم اللہ الرحمن الرحیم بے فضل بسم اللہ الرحمن الرحیم لی خمسۃن بحق مظلوم، مالک جو حاضر بیٹھے ان گناہ معاف کر، عزاداری سعی و محنت منظور و مقبول فر، اوکھا جی دور ہر شریف دی عزت نو محفوظ فر، علی ولی اللہ پڑھن والے عزاداراں دا تحفظ فر، حجت خدا امام زمن دا جلد ظہور فر، اللہم پڑھو صلوات سید، عظیم عبادت ہے بلند آواز نال سارے جتنی جتنی غرض ہے نال اہل بیت نال اتنی بلند صلوات پڑھو سارے لا حول ولا قوة الا باللہ العلی العظیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمد للہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین والجنۃ للمؤمنین، والنار للكافرين والمنافقين، الصلاة والسلام على الرسول الكريم بالقاسم محمد وآلہ طیبین الطاہرین المعصومین المکرمین الذین اذهب اللہ عنہم الرجس وطہرہم تطہیرا، اما بعد، قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، حسین منی وانا من الحسین صلوات، اپنی شان دے مطابق صلوات پڑھو سارے، میرے واجب الاحترام، میرے عزت والے سامعین، خصوصاً سادات، ماتمی، شیعہ، سنی، عظیم اجتماع ہے، ذہن دے دریچے کھول کے میں طالب علم دی بات سماعت فرمائش، جس دا دماغ ٹھیک ہو سی اس دا کوئی نہ کوئی مذہب ہو سی، جس دا دماغ ٹھیک ہو سی اس دا زندگی ہوئی کوئی نہ کوئی مذہب ہو سی،
दिमाग ठीक है मुसलमान है, दिमाग ठीक है हिंदू है, यानी किसी न किसी मजहब नाल उसका ताल्लुक वास्ता अलीपुर आले हो सी जैंदा हयाती हुई दिमाग ठीक। अल्हम्दुलिल्लाह सब मुसलमान है सदा दिमाग ठीक। ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़ा शिरक निकल गया, मोहम्मद रसूलुल्लाह पढ़ा कुफर निकल गया, अली अन वलीउल्लाह पढ़ा मुनाफकत निकल गया। समझ आ रही है शिया सुन्नी भाई? मुस्तफ़ा तक कलमा पढ़ा मुसलमान, मुर्तजा तक पढ़ा मुसलमान। अगर इंसान मुसलमान चाहता है कि मेरी जिंदगी इज्जत नाल गुजरे तो जो कुरान आखे मने जो रसूल आखे सिर नहीं हलावन। सिर दो सूरतों में हलदा है क्योंकि साड़ा काम जो यही हुई है 24 घंटे, या बंदा 15-16 घंटे मजलिस बैठ रहा हो तो ता थकावट की वजह नाल इन कर दे ते या जबान न हो हूँ डू चो तुहा को पता भी केड़ा मसला है। तुस कोशिश करो जबान हलाओ तो आपको कुछ थी गया ना, सारा खर्चा मैं अपनी गुरबत करे हूँ सिर नहीं हलाओ। याद रखे अलीपुर आले हो, अगर इंसान दी किबला ख्वाहिश कि मेरी लाइफ जिंदगी इज्जत नाल गुजरे एहतराम नाल गुजरे तो जो कुरान आखे मने बोलना है जबान हलाओ ना, जो रसूल आखे मनने बंदा दी नहीं मनने। अगर मेरे को पूछो तो मैं ये आखा ना शिया दी मनो ना सुन्नी दी मन ना जाकिर दी मन ना मौलवी जो कबर चो इन्ह चो कहे नहीं होना। जी मैं कहा जी नासिर आखा वो तो कौन ही, फिलाने पेश नमाज आखा वो तो जनाजा पढ़ के सुता पे, फिलाने खान आखा जी वो खान ही लगा गई कह को संदेश उड़े ये रिवाज तो ये कोई ना भी अज बुद्ध देते अगले बुद्ध तक निकलन दो ये खाता अलीपुर आले उतर ये कौन उतर तो कोई कौन हो उस तो सिर हलाओ मैं सच बैठा आधा कोई कौन हो उस पूरा मजमा उठी के मैं को आके हाजी नासर बास नो तक तेरी क्या बात है वाती कोई कौन हो उस न बीवी उसी न माँ न प्यू न बहन न भरा न चाचा न मामा न नाना न दादा ये रिश्ते ना कोई कौन चार कंधा उसे मन दे मन मिट्टी दे तले उसे इतना बात मैं आधा रहा उतनी अली दी दुश्मनी कर जितनी कबर बर्दाश्त कर सकते। समझ आ रही है नहीं है? अहले बैत नाल तमाम शिया सुन्नी नो मोहब्बत नहीं मवद्दत। या मैं नहीं समझा सका या तुसा लफ्ज का वजन नहीं किया बिन हाजी साहब के अर्ज किए इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम नाल अमीर अल मोमिनीन नाल मुस्तफा नाल नबी दी आल नाल नबी दे खानदान नाल तमाम मुसलमानों नू मुहब्बत नहीं मवद्दत। मवद्दत और होंदी है मुहब्बत, अजे जड़े दी जबान नहीं हली मुहब्बत द पीरियड 8 to 10 साल, मवद्दत दिल चो निकलदी नहीं। अगर हुसैन नाल मुहब्बत होवे आ जिक्र खत्म थी गया होवे, अगर अली नाल फकत मुहब्बत होवे आ तो दिल्ली चोली निकल गया। मैं घंटे दी तकरीर करा इस तो अच्छा बचड़े जीवनी रिजल्ट नोत की पेश नहीं कर सकता। जड़ी कूफा विच मीसम को फांसी लगी है ये मुहब्बत नहीं ये मवद्दत है। मेहरबानी सारा दी जिंदगी
ਸਕਵਲੀ ਨਾਲ ਮੁਹੱਬਤ ਨਹੀਂ ਮਵੱਦਤ। ਤੁਸਾਂ ਮੈਂ ਕੋ ਨਹੀਂ ਆਖਾ ਹਾਜੀ ਸਾਹਿਬ ਵੱਧ ਪੜ, ਮੈਂ ਖੁਦ ਪਿਆਦਾ ਨਾਸਰ ਨੋ ਤੱਕ ਫਿਰ ਪੜ, ਸਕਵਲੀ ਨਾਲ ਮੁਹੱਬਤ ਨਹੀਂ ਮਵੱਦਤ। ਜੈਸੇ ਵੀ ਹਾਲਾਤ ਹੋਏ ਪਾਬੰਦੀਆਂ ਲੱਗੀਆਂ ਮੁਸਲਮਾਨਾਂ ਤੇ, ਅਲੀ ਦਿੱਲੀ ਚੋਂ ਨਾ ਨਿਕਲਾ, ਹਾਲਾਤ ਖਰਾਬ ਥੇ, ਵਿਲਾਇਤ ਨਾ ਨਿਕਲੀ, ਅਲੀ ਦਾ ਨਾਂ ਕੋਈ ਨਾ ਚਾਵੇ, ਵਾਤੀ ਅਲੀ ਵਾਲੇ ਹਨ, ਅਲੀ ਤੇ ਪਾਬੰਦੀ ਲੱਗੀ ਅਲੀ ਵਾਲੇ ਹਨ, ਸ਼ੀਆ ਦਾ ਨਾਂ ਕੋਈ ਨਾ ਚਾਵੇ ਤਦਾਂ ਹੀ ਸ਼ੀਆ ਹਨ, ਜਾਬਿਰ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਆਏ ਹੁਕਮਰਾਨ ਸਖ਼ਤ ਤਰੀਨ ਆਏ, ਹਾਰੂ ਰਸ਼ੀਦ ਜੈਸਾ ਜਾਬਿਰ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਸ਼ੀਆ ਕੋ ਦੇਖ ਸਕਦਾ, ਨਾ ਸੈਦ ਦਾ ਨਾਂ ਸੁਣ ਸਕਦਾ, ਅਲੀ ਦਾ ਨਾਂ ਬਰਦਾਸ਼ਤ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦਾ, ਇਹਦੇ ਦਰਬਾਰ ਵਿੱਚ ਮਰਦ ਨਹੀਂ ਬੋਲਾ ਔਰਤ ਬੋਲੀ। ਅੱਛਾ ਮਹਿਸੂਸ ਨਾ ਕਰਿਆ ਇਵੇਂ ਬਿਰਾਦਰਾਂ ਨਾਲ, ਮੇਰਾ ਸਵਾਲ ਹੈ, ਮਹਿਸੂਸ ਨਹੀਂ ਕਰਨਾ ਇਹ ਜਿਹੜੀ ਇੰਜ ਇੰਜ ਕਰੇਂਦੇ ਹੋ ਤੁਹਾਕੂ ਕੀ ਪੁੱਛਣਾ ਤਾਂ ਹੱਕ ਹੈ। ਅਤੇ ਮੈਂ ਆਖਿਆ ਕੋਈ ਤਕਲੀਫ ਹੈ ਤਾਂ ਦੱਸੋ, ਦੁਆ ਮੰਗਦੇ ਹਾਂ ਕਿਉਂ ਇਸੇਰਾ ਲੈਂਦੇ ਹੋ ਖੁਦਾ ਦੇ। ਮਰਦ ਨਹੀਂ ਔਰਤ ਹੈ, ਬੱਚੜੇ ਜੀਵਨੀ ਕਨੀਜ਼ ਬਣ ਕੇ ਆਈਏ, ਕਨੀਜ਼ ਵਿਕਣ ਵਾਸਤੇ ਆਈਏ। ਇਹ ਦੇਖ ਕੇ ਆਦੇ ਤੂੰ ਕਨੀਜ਼ ਹੈ, ਕਈ ਜੁਮਲੇ ਸੁਣਨ ਦੇ ਆਉਂਦੇ ਨੇ, ਕਈ ਦੇਖਣ ਤੇ ਸੁਣਨ ਦੇ ਹੋ, ਉਹ ਆਖੇ ਤੂੰ ਕਨੀਜ਼ ਹੈ ਆਦੀਏ ਉਸ ਦੀ। ਤੁਸੀਂ ਹੀ ਬੋਲੋ ਨਾ ਜਿਹੜੇ ਅੱਗੂ ਬੈਠੇ, ਤੂੰ ਕਨੀਜ਼ ਹੈ ਆਦੀਏ ਉਸ, ਕਹਿੰਦੀ ਦੀ ਯੂਸਫ ਨਾ ਕਿ ਹੁਸਨੀ ਆ ਵਿਕਣ ਆਈ। ਉਹ ਆਖੇ ਜੀ ਆ, ਕਿਆ ਮੈਂ ਤੇ ਕੋ ਖਰੀਦ ਕਰ ਸਕਦਾ? ਮੁਸਕਰਾ ਕੇ ਆਦੀਏ ਜੇ ਕਰ ਸਕਦਾ ਤਾਂ ਜ਼ਰੂਰ ਖਰੀਦ ਕਰ, ਅਲੀ ਵਾਲੇ ਜਗ੍ਹਾ ਅਲੀ ਵਾਲੇ ਜਗ੍ਹਾ, ਜੇ ਖਰੀਦ ਕਰ ਸਕਦਾ ਤਾਂ ਜ਼ਰੂਰ ਕਰ। ਕੀਮਤ ਆਦੀਏ 200 ਰੁਪਈਆ, ਰੁਪਈਆ ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਆਖਮ ਜੋ ਇੰਜ ਨਾ ਕਰੋ, ਨਾ ਦਿਰਾ ਮਾਖੇ ਨਾ ਦਿਨਾ ਰੱਖੇ, ਕੀਮਤ ਉਹ ਆਖੇ 200 ਰੁਪਈਏ। ਹਾਂ ਰਸ਼ੀਦ ਦੇਖ ਕੇ ਆਦੇ, ਮੈਂ ਜਿਤਨੀਆਂ ਕਨੀਜ਼ਾਂ ਗਿਦੀਆਂ 170-180 ਤੋਂ ਉੱਤੇ ਕੋਈ ਗਈ ਨਹੀਂ, ਤੇਰੇ ਜੋ 200 ਰੁਪਈਏ ਕੋਈ ਪੁੱਛ ਸਕਦਾ ਉਹਨਾਂ ਤੇ ਤੇਰੇ ਕਿ ਫਰਕ ਹੈ? ਉਸਨੇ ਯਾਦ ਹੀ 150 ਫਰਕ ਹੈ, ਉਹ ਦੁਸ਼ਮਣ ਹੈ ਅਲੀ ਹਨ, ਮੈਂ ਸ਼ੀਆ ਹਾਂ। ਉਹ ਦੁਸ਼ਮਣ ਹੈ ਅਲੀ ਹਨ, ਮੈਂ ਸ਼ੀਆ। ਇਹ ਤਾਂ ਦੇਖ ਨਹੀਂ ਸਕਦਾ, ਇਹਦਾ ਤਾਂ ਮੂਹਰਤ ਤੀ ਗਈ। ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਤੂੰ ਸ਼ੀਏ, ਹਾਦੀ ਸ਼ੀਆ ਨਾ ਸ਼ੀਆ ਦੀ ਧੀ ਆ, ਤੂੰ ਸ਼ੀਆ ਦੀ ਧੀ ਆਦੀ ਪੜ੍ਹੀ ਲਿਖੀ ਹੈ, ਪੜ੍ਹੀ ਲਿਖੀ ਆਦੀ ਆਲਮਾ ਆਲ ਆਦੀ ਫਾਜ਼ਲਾ, ਮਦਰ ਸਮਝੇ ਆਮ ਦਰਸ ਪੜ੍ਹਦੀ ਰਹੀ ਹੈ 11 ਸਾਲ, 6ਵੇਂ ਇਮਾਮ ਕੋਲ ਮਦੀਨੇ ਮੈਂ ਪੜ੍ਹਦੀ ਰਹੀ, ਔਰ ਚੈਲੇਂਜ ਨਾਲ ਪਈ ਆਦੀਆਂ, ਚੈਲੇਂਜ ਨਾਲ ਕੋਈ ਮਜ਼ਹਬ ਦਾ ਆਲਮ ਵੀ ਤਾਂ ਹੁਣੇ ਲੈ ਆ, ਮੈਂ ਮਨਾਜ਼ਰਾ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ ਤਿਆਰ ਆ, ਮੈਂ ਜ਼ਾਕਰੀ ਨਾ ਛੋੜ ਦੇਵਾਂ ਜਿਹੜਾ ਸਾਹ ਗਿੰਨੇ ਤੇ ਮੇਰਾ ਜੁਮਲਾ ਬਚਾਵੇ। ਕਿਬਲਾ ਯਕੀਨ ਕਰੇ ਇਹਦਾ ਬਾਪ ਯੂਸਫ ਬੋਲੇ, ਦੇਖਿਆ ਦੇ ਹੁਸਨੀਆ ਇੰਜ ਨਾ, ਮੈਂ ਤਾਂ ਵੱਡਾ ਆਲਮ ਆ ਵਜੇ, ਸਵਾਲ ਔਖਾ ਕਰੇ ਜਵਾਬ ਨਾ ਆਵੇ, ਉਸਤਾਦ ਦੀ ਸ਼ਿਕਾਇਤ, ਮਜ਼ਹਬ ਦੀ ਸ਼ਿਕਾਇਤ, ਫਿਕਾ ਦੀ ਸ਼ਿਕਾਇਤ, ਅਕੀਦੇ ਦੀ ਸ਼ਿਕਾਇਤ, ਕਿਤਾਬ ਦੀ ਸ਼ਿਕਾਇਤ, ਫਿਰ ਉਹਦਾ ਮੋਢਾ ਹਲਾ ਕੇ ਆਦੀਏ ਕਮਜ਼ੋਰ ਗੱਲਾਂ ਨਾ ਕਰ। ਮੈਂ ਕੁਛ 6ਵੇਂ ਇਮਾਮ ਟੁਣੇ ਲਈ ਆਖਾ ਹਾਂ, ਵਿਲਾਇਤ ਤੇ ਬੋਲੇ ਤੇ ਬੇਧੜਕ ਬੋਲੇ, ਵਿਲਾਇਤ ਤੇ ਬੋਲੇ ਤੇ ਖਬਰਦਾਰ ਹੋ ਕੇ ਬੋਲੇ, ਵਿਲਾਇਤ ਤੇ ਬੋਲੇ ਤਾਂ ਉੱਚਾ ਬੋਲੇ। ਅਗਰ ਸਾਡਾ ਮੁਖਾਲਿਫ ਔਖੇ ਤੋਂ ਔਖਾ ਸਵਾਲ ਕਰੇ, ਹੁਸਨੀਆ ਜਵਾਬ ਆਵੀ ਤਾਂ ਦੇਵੇ, ਜੇ ਜਵਾਬ ਨਾ ਆਵੀ ਜ਼ਬਾਨ ਤੂੰ ਹਲਾਵੇਂ, ਜਵਾਬ ਮੈਂ ਆਦੇ ਸਾ। ਹੱਥ ਬੁਲੰਦ ਕਰਕੇ ਹੈਦਾਰੀ, ਸਮਝ ਆ ਰਹੀ ਗੁਜ਼ਾਰ? ਮਿਹਰਬਾਨੀ, ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾ ਜਨਾਬ, ਮੌਲਾ ਨਮਾਜ਼ ਵੀ ਬਣਾ, ਮੌਲਾ ਅੱਛਾ ਬਣਾ, ਮੌਲਾ ਇੱਜ਼ਤ ਅਤਾ। ਮੁਹੱਬਤ ਨਹੀਂ, ਇੰਜ ਨਹੀਂ ਕਰਨਾ, ਮੁਹੱਬਤ ਨਹੀਂ, ਸੋਜ਼ੀ ਬਣੋ ਜ਼ਰਾ, ਮੁਹੱਬਤ ਨਹੀਂ, ਉੱਚਾ ਬੋਲੋ ਮੁਹੱਬਤ ਨਹੀਂ ਮਵੱਦਤ।
اچھا مدینے آ شہر مدینہ اتھا ایک عورت کھڑو دی چوک اکھی کو نہیں نابینا سارے کو اندھا سرے دن تھا تو بات یہ کیوں کریں دے جو یہ سرے دے اندھا ہو بات اکھی ہن کو ہی نان دیئے نابینا اکھی کو نہیں جیڑا بندہ نالو ٹپے کو آدھی ترے لگی ہوئی تو پانی پلاوا ہی وی صدقہ علی صدقہ علی ایک بندہ آدھے میں نہ گھر تاہی مکے میرے رشتہ دار آدھے ان مدین میں 15-20 ریاڑے ہوں دے کول رہی ہیں رشتہ دار آدھے میں تڑھا نگال پہ کرنا جڑا بندے ران دے ہیں میں تو سچی گل کی ہوں ٹائم ہی کو تو آپ کو ہر شہد پتہ جان کے چپ کر رہے دے ہوں کوئی ٹائم ہی تو سو کئی دفعہ آپ پہلے ڈٹے ہو جیڑے چٹیاں نانی والے بیٹھے ہو ذرا تائید فرمائے پہلے بجنے انج مل دے ہیں آئیے جناب مل دے ہیں تھوڑی اتنی تیزی تھئی سلام علیکم سائیں سلام علیکم ہوں ایک بندہ سید پر چپ گھاگ رہے دی بستی ویندہ پہ گھاگری والا سید پورا پہ ڈوہے سائیکل تھے اوئن کی تھے انج نہیں کریں تو اٹھ کے تردید کرے دیکھا کچھ جنا میڈی مانگے جی وہ گھاگری دوستی لگا گیا وہ سید پور لگا کیوں چلو میں اس پوری تقریر کو تو کہیں سمجھا وہاں ایک بندہ سائیکل نپ کے بھجدا پہنتا وہاں کے اتنے چڑھ پہ وہاں کے ٹائم کو ہوں اگلی گل میں سامنے آ گئی ہے میں ناراض نہ کرے دے کچھ عرصہ پہلے بندے بیر وجنا تو ماں کو دعا منگے دے برداشت کرائے آ گئی اماں دعا کرے لاہور میں دے اور اما چپ کر کے بیٹھی زال کو لائی کرے دعا کرے پیر جو بدلے وہ آگے کتا میں نے وہاں یہ لاہور وہاں کے کپڑے کی دیا میں گوچھون دوپٹہ جوتی پرس ون دعا فقیر وانج فقیر دی دعائی بیر جو نکلے گو ماں بیٹھی شرمو کو شرمو بھی اندر جو فرمائشن دی امبار لگن اما کیشے گی نا ماں وہاں کہ تو واللہ میں ہر شائع گھر والا محبت نہیں محبت امام حسین علیہ السلام نال محبت نہیں مبد امیر المومنین علیہ السلام نال محبت نہیں مبد 14 نال قوم شیعہ تمام شیعہ سنی مسلمانوں محبت نہیں مبد میں پوری دنیا چ پڑھا میں امریکہ اور کنیڈا نہیں گیا 40 ملک چ میں گیا میں کتائی نہیں ڈٹھا جو کہیں بندے آکھا ہوئے میں علی کو نہ منے دا یا نبی کو نہ من ہر بندہ منے دا ہے اپنے عقیدے دے لحاظ جناب بندہ علی کو چوتھے نمبر تے منے انہوں دی فقہ دے لحاظ نہ کنا علی کو پہلے نمبر تے منے انہوں اپنی فقہ دے لحاظ نہ بات ہے ڈانگ علی گل تا نہیں ہے تا محبت دی گل لے کنہ دا دین شروع علی تو تھی ہے کنہ دا مکمل علی میں پرسو آیا کربلا چو یعنی کہ 26 سفر کو میں واپس میں پوری دنیا چ پڑے امیراں کول گئے غریباں کول گئے ریڑی جو لیندے اون امام حسین دا ذکر جو کرے وہ صاف ظاہر ہے ساکو سرن اس پڑھن والے بندہ کو سنیں امیر تو امیر سدے وزرا کول گئے منسٹروں کولوں ججز وغیرہ وغیرہ ہر کول گئے ایسا دسترخوان میں 31 سال اچ نہیں ڈٹھا جڑا حسین دا دسترخوان
زبان ہے تو تائید فرما، اپنے ضمیر کو پوچھ کے بولیں، اگر ضمیر آکھی تب ہو. ایسا دسترخوان میں کائنات وچ نہیں ڈٹھا جڑا 80 کلومیٹر ہائی. امیر المومنین دے حرم وچ بندہ ٹرے تے حسین دے حرم تک بندا 100 کلومیٹر. میں 3 دیاں دے وچ پیدل پورا کیتا. علی دے حرم وچ ٹراں 17, 18, 19 کو پیشی دی نماز میں امام حسین دے حرم وچ آ پڑھیے پیدل 100 کلومیٹر. اگر نجف نہ گنو تو پہلے کھمبے کولوں اگر مین تے چڑھو تو وت بندا 87 کلومیٹر. 80 کلومیٹر وچ امام حسین دا دسترخوان ڈٹھے. اگر کہیں دی خواہش ہوئی ہے میں پلا کھاواں تو موجود، میں جوس پینا موجود. زبان ہلا کے تائید فرمائے، زبان ہلے اگر ہے تو ہلنی چاہیے جی. میں میٹھے چاول کھاونے موجود، میں مچھلی کھانا موجود، میں انگاراں تے بھنی ہوئی مچھلی کھانا موجود جی، میں کوفتے کھانا موجود جی، میں دال کھانا موجود جی، میں حلیم کھانا موجود جی، میں جوس پینا، میں بوتل پینا موجود. ہوں میں تیرا دماغ دیکھ سا کتنا مجلس سیچے، میں تھک پیاں تو بندے گھٹن والے موجود. جی میں تھک پیاں بندے گھٹن والے موجود. جی کتنے پانی لپ ہوا میں ہاتھ دھو گنا پانی موجود. اگو ٹیشو بچیاں چائی کھڑو تھی جی، میری جوتی میلی تھی گئی ہے اگو صاف کرنے والے موجود. ان دی وجہ وکھرا سوچے، مہمان کتنی عزت دا مالک ہے جدا میزبان حسین ابن علی. کتاب دا نام ہے رمز المصیبہ. امام حسین علیہ السلام پہ فرمائیں، بندہ سید پوری چوائے، علی پوری چوں، نوتک چوں، بکھاری چوں، مشرق دے آخری شہر یا مغرب دے پہلے گھر چوں ایک بندہ اس نیت تے بچڑے جیونی کربلا نہیں آیا، حالات خرابن مت موت نہ آونجے. امام حسین فرمائیں ایسے بندے دی میں شفاعت کو نہ کرے سا. اگر میڈو نہیں آیا ڈر کو لوں وت گھر کیوں مرد ہے ترکڑا تھی وے. آئے زبان ہلاو یار، باتو بندہ ترکڑا تھی وے کہ میں نام مردہ. مولا پہ فرمائیں دیں جیڑا بندہ میڈے کو لوں کربلا آیا ہے قل سن ذائقت الموت تے موت آ گئی ہے، میں بطول دا پتر وعدے نال پیادا جدے معاشر وچ میں ویسا، میں نہ مہمان میں نہ زوار میں نہ نال ویسا. ہاتھ بلند کر کے حیدری سمجھ آ رہی ہے میرا مہمان میں حسین دے نال وچ محبت نہیں اہل بیت نال مودت. اے عورت مر جو ہے بیٹھے نے محبت دی دلیل مودت. تو بچے تھک وے ہیں، سم پو ہیں، بستر، سردی، موسم چینج، بھوک، تس، ہر شے نبھا کے جو بندہ ذکر وچ مطمئن بیٹھے محبت نہیں ہے مودت. پتر تو کیسے پیاری خوش کہ تھپ جو ماری ہے کہیں پتر کو مدوک مار لیتی ہوں. کہتے ہیں جرت کیویں کیتی ہے، میں تو ہکو آئی تے مارا کیوں. یہ محبت دی دلیل. زخم تھی گئے ڈاکٹر آکے ترے ٹانکے لگ سکتے، والدین آکے ایستا ذرا دیکھ کے لوے، اچھے تو اچھا دھاگا استعمال کرائے جو پریشان نہ تھی وے روے نہیں. کیوں کھڑی آدھی ہے ماں تے پیو، اے محبت. ہن میرا ہاں نہ دکھے جڑا شیعہ سنی سیر علاوے جڑی ترے ٹانکے برداشت نہیں کر دی. 10 محرم کو اسے پتر جب زنجیر شروع کی تے نہ ماں دیے بس کر، نہ پیو آدھے انج نہ کر. ان دی وجہ کے اولاد نال محبت، حسین نال مودت. تہران دا ایک بندہ میں ڈٹھا ہے اپنی اکھی نال، میاں بیوی ہیں،
حیاتی ہوئی تہران دے اندھی لات ٹوٹی ہوئی ہے ایک لات ٹھیک آس ایک ٹوٹی ہوئی ہے پلستر لگویا لمبی تھئی ہوئی ہے لات پلستر دی وچ میں اندھے کل فارسی پچھا میں کنے ویندے پہ میں وہ ایک دیکھ کے آدھنا سا حکیم کل ویندے میں کہ کیڑا حکیم ہوا کہ والی کربلا اس حکیم کل پیا ویندا زوار صاحب جے فطرس کو پر دیتے ہیں میں کو ٹھیک نہ کرے کدا وکرہ بہ کے سوچ سی امام حسین دین تے خرچ کے تے کو دھیاں پیاریاں حسین کو کوئی نہ تے کو اولاد پیاری ہے حسین کو کوئی نہ میرے ذہن کچھ ہو رہی لیکن بانی بار بار سٹیج دوتے تشریف گنا ہے دو دفعہ جو انہا حکم نیتے ہیں انہا دے حکم دی تعمیل کر بزار شام جس گھوڑے دی گردن نال غازی دا سر را ہائے ضرور کرنی او قبلہ سفید رنگ جس گھوڑے دی گردن نال عباس دا بچڑے جی میں نے سر ہا اس گھوڑے دا رنگ سفید رش بڑا ہاں ترے دفعہ لگام چھکیے کھولی جو گھوڑا ٹورے رش دی وجہ نال گھوڑے قدم نہیں چاہے اے غصے وچ آ کے این چابک مارے سیدو معاف کر جڑے چابا گھوڑے دے منہ تے لگے ابن سعد بجے کھولی کو آدھے کیوں مارے حیوان اے حرامی آدھے ٹردا نہ وہ آخر ظلم کی تھی اگر نہیں ٹردا نہ کنڈ تے مارے منہ تے نہ مارے وہ آخر کیوں وہ آخر تینوں کہہ نہیں دسیا منہ نال اللہ دی تسبیح کریں دین حیوان جھوٹ بولا مجرے موائیں دے جملے مکین اصغر دی بھین سجاد دو ٹوریے تے ویر دی ابا پکڑ کے آ دیے تو سنشی میر کو ڈسو میں منہ نال قرآن پڑھ دی واہ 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 تھوڑا آواز اچھا کر دے سبحان اللہ سبحان اللہ میں منہ نال قرآن پڑھتی یہ جملہ میں کئی دفعہ علی پور بھی آکھ پتہ نہیں کتنے کتنے جائیں تھے حالات شام دے ٹھیک ہیں الحمدللہ ہوں ٹھیک ظاہرین ویندے پہ جی میں بس دیا نگے شلہوں میں حالات ٹھیک تھی اصغر دی بھین دے حرم اچھ وڑ سونا تو اڑا اس سجاد وڑ سونا ایک گمبا دے کونے دے وچ ایک شیر لکھو ترجمہ بڑھ دے بابا میں گلینے گلینے شام یا کوئی شرم آوے نا معصومہ کروں دے میں نے دیکھے سار جھکا کر با وہ بندہ گناہ ہوں دی معاف بسم اللہ بابا میں گلینے گلینے شام سم ایک جملہ حیاتی ہوئی پڑھ دا رانا جنہ بھائی جانی ہو جی محول بن ونجے نا جو عورتہ مرد ہر بندہ تیار ہوئے گریے وست وقت میں ناصر عرض کرتے اُبرے آتے لے ونجے نا یہ این باندھی ایک جیڑے ماں فرمایا سو معصومہ جی اممہ آ میں تے کو جھولی سماواں ادھی اممہ نہیں میرا کل سام آدھی نہیں اما اشارہ کرنا میڈا کم میں رونا ماتمیاں اور ازادارہ اس سیدہ پوپی آلیہ کل سمنی
پیچھے منہ کر کے دیے مجبور نہ کر ماں میری کنڈ ڈک دے. رل کے رہو نا, پابندی تو ہے کوئی, ہاتھ چھوڑ میں میرا بچہ بونجی میں میں نے سونا بونجی اما میری کنڈ ڈک دی, اما میں نے بہو مارے, اما میں نے سارے راہ جو مرے دے, اما جائیں چھنا منا ہو بیمار اے دے دکھے نہیں میری عزت والی سین دے. جی میں بندہ کتاب وچ پڑھدا ہے جو میں انج ایک روایت پڑھا اے قوم جیندی وی نہ اٹھی ہوئی. میری اماں ماں بہنا دیاں پٹ کے مکان ڈیوائے جڑی شام وچ ہوئی, جڑا رت بیٹھا روندا ہے تو سمین کر کروائے جو حجت خدا دعا کر کے. ایڈے دکھن ایڈے دکھ جو عمر تھوڑی تسا ہائے کیوں نہیں کی, ہائے کرو چا. عمر تھوڑی دکھ بچڑے جی میں نہیں دیا, ایڈے دکھ جن دی حد زندان شام میں بیٹھی رہا ہیلڑے آلی پھپھی کولا بیٹھی. اما ہی گل دسو اے سچے اگر اللہ کو ڈاڈی بطول دا واسطہ دیو تو سنے اللہ دعا رد نہیں کرتا. بی بی آلی آدھی کوئی شک نہیں اس چ, اما وت میں دعا منگا آمین آخو چا. یار ہاں بیبیاں ماتمیاں ہاتھ چ دی حسین دی بیٹھی آدھی میرا کریم اللہ میری دادی بطول دیاں ترٹیاں ہوئیاں پسلیاں دا واسطہ میں اوکھیاں اج میں کو پیو دا سر ملا. کوئی تا اولاد آلے بیٹھے ہو سو جوانی نصیب ہوئی ہاتھ تلے آئین زندان دے در تو حق لائیے قیدی پیو دا سر سنبھال. یہ چند بندے رہ گئے ہیں بھیا, ہر بندہ رو رہی ہے مجلس کو. سید بیٹھے تھا ہاتھ اچھا کرے, سید سادات ہاتھ بلند. معذرت نال تسی جتنے سید بیٹھے ہو نا ہن محسوس نہ کرے بھی یہ جملہ میرے کول بندا نہیں. اے انج سجاد رومال ہٹے, اے انج پیو دا منہ چمس تے تسے لب ہلن سجادیں. ہا بابا تو پابندی تو کونی چپ کر گئے ہو, وین کر کے رونے کو پوپی آلیہ دا کے حال ہے بابا خیر ہے, اصغر دی اماں دا کے حال ہے بابا خیر, میری بیوہ بہن بابا خیر, میری معصومہ بابا بہن روندی جھوٹ بولا مجرم. آخری سوال باکر دا کے حال ہے, کانڈا لے پاس آواز ہوئی ہے نبھے دا ودا ہو میرا سوڑا دا نبھے دا نبھائندہ بداؤں میرا سونا. صرف چند بندے میں ویک رہے ہیں حیاتی ہوئی رہ گئے ہیں, باقی ہر بندے نو حصہ مل گیا. انہوں واسطے دعا ہے شالہ کہیں لکھی چنروں میں جڑا مظلوم دی غربت تے یا مظلوم دی مصیبت تے ایک دفعہ ہائے کی تیس شالہ کہیں لکھی چنروں. امام مندر معصومہ بابا ملن آئی کتاں بابا ہے کر چھوڑا جڑے بھرا آکھس نا جو کبلا اے سر ایویں اٹھیے ہن میرا ہاں نقصی جائے ہن ماتمی ہے نہ ایویں اٹھیے وت بیٹھیے وت ستیے رات ودیے تے فرمائندے روز جو آدیاں میں بابا بابا جدا ملن آئے وہ سم پئی آدی ستی نا میں پیو دا ادھار دیم ساری زندگی بابا میں نو سینے تے سمیں وہ سجاد جے ناراض نہ تھی میرے بابے دا سر میرے سینے تیرا کج میں آپ سمیں دیاں
ਓ ਮਾਤਮੀਓ ਸਜਾਦ ਸਰ ਰੱਖੇ ਪਹਿਲਾ ਮੈਣ ਬਾਬਾ ਤੇਰੀਆਂ ਰੱਗਾਂ ਕਹਿ ਕੱਟੀਆਂ ਦੂਜਾ ਮੈਣ ਬਾਬਾ ਕੌਣ ਆ ਜਿਹੜਾ ਤੇਰੇ ਸੀਨੇ ਤੇ ਸਵਾਰ ਹੈ ਤਾਂ ਕਰ ਚੋ ਅਗਲਾ ਵੈਣ ਬਾਬਾ ਮੈਨੂੰ ਵੱਖਰੇ ਉੱਠਦੇ ਬੁਲਾਇਆ ਨੇ ਰੱਸੀ ਨਾਲ ਮੇਰੇ ਬੇਰ ਬਨ ਛੋੜਿਆ ਅਗਲਾ ਵੈਣ ਬਾਬਾ ਸਾਰੇ ਰਾਹ ਉੱਠਣ ਮਰੇਂਦੇ ਹੁਣ ਮਰਦੇ ਉੱਧਰ ਜਵਾਨਾਂ ਮਰ ਜਾਓ ਅੱਜ ਨੌਤ ਕੇ ਲੋਕ ਕਹਿੰਦਾ ਨਹੀਂ ਉਹ ਵੈਣ ਬਚੜੇ ਜੀਵਨੀ ਜਿੱਥਾਂ ਬਾਬਾ ਮਜਨ ਸਿੰਘ ਮੁੱਖ ਵਹਿੰਦੀਆਂ ਰੋ ਰੋ ਕੇ ਬਜਾ ਦੀਏ ਸ਼ਾਮ ਦੇ ਰਾਹ ਤੇ ਇੱਕ ਬੰਦੇ ਉੱਠ ਨੂੰ ਬਾਬਾ ਚਾ ਫੱਕ ਮਾਰਾ ਅੱਧਾ ਉੱਠ ਨੂੰ ਲੱਗਾ ਅੱਧਾ ਮੇਰੇ ਫੇਰ ਦੇ ਲੱਗਾ ਇਹ ਹੁਣ ਰਲ ਕੇ ਰੋ ਬਾਬਾ ਆਵਾਜ਼ ਉੱਚਾ ਰੱਖੋ ਜ਼ਰਾ ਜ਼ਰਾ ਮਹਿਕ ਦਾ ਆਵਾਜ਼ ਖੋਲੋ ਸੁਬਾਨ ਅੱਲਾ ਅਗਲਾ ਵੈਣ ਬਾਬਾ ਮੈਂ ਬਹੁ ਔਖੀਆਂ ਅਗਲਾ ਵੈਣ ਬਾਬਾ ਜਿਹਦੇ ਕੋਲੋਂ ਪਾਣੀ ਮੰਗਾ ਉਹ ਮਰਦਾ ਹੈ ਕਰ ਛੋੜ ਅਗਲਾ ਵੈਣ ਬਾਬਾ ਮੇਰੀਆਂ ਫਸਲੀਆਂ ਦਰਦ ਕਰੇਵੀਆਂ ਅਗਲਾ ਵੈਣ ਬਾਬਾ ਤੈ ਜੈ ਸਖੀ ਦੀਆਂ ਅਗਰ ਸ਼ਾਮੇ ਗਰੀਬਾ ਆਖਿਆ ਦੁਰ ਮੈਨੂੰ ਦੇ ਮੈਂ ਆਪੇ ਲਹਾ ਰਿਹਾ ਬਾਬਾ ਤੇਰੀ ਗਜ਼ਮ ਦੇ ਔਖੇ ਲੈ ਕੁੰਡੇ ਬੰਦ ਰਹਿ ਗਏ ਵਾਹ ਭਾਈ ਵਾਹ ਕੁੰਡੇ ਬੰਦ ਰਹਿ ਗਏ ਬਾਬਾ ਮੇਰੇ ਦੁਰ ਲਹਿ ਗਏ ਅਗਲਾ ਵੈਣ ਬਾਬਾ ਮੈਨੂੰ ਇਹਦਾ ਭਜਾਇਆ ਨੇ ਗੋੜਾ ਨਾਲ ਮੇਰੀਆਂ ਤਲੀਆਂ ਫਟ ਗਈਆਂ ਬਿਸਮਿਲਾ ਦਾ ਸਵਾਬ ਹੋਵੇ ਆਲਮ ਦੀਨ ਦਾ ਜੁਮਲਾ ਉਹ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਹਨ ਅਗਲਾ ਵੈਣ ਬਾਬਾ ਮੈਨੂੰ ਉਹਨਾਂ ਕੰਧਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਬਲੈਂਦੇ ਹਨ ਜਿਹਨਾਂ ਦੇ ਠਾਣ ਦਾ ਖਤਰਾ ਅਗਲਾ ਵੈਣ ਬਾਬਾ ਮੈਨੂੰ ਸਾਰੇ ਰਾਹ ਮਰੇਂਦੇ ਅੱਲਾ ਜਾਣੇ ਸ਼ਾਹ ਜੀ ਚੰਦ ਬੰਦੇ ਕਿਸ ਖਿਆਲ ਸੁਣ ਰਹੇ ਆਖਰੀ ਵੈਣ ਇਹੋ ਜਿਹਾ ਕੀਤਾ ਯਾਰਾਂ ਬੀਬੀਆਂ ਦੇ ਮੱਥੇ ਦੀਵਾਰਾਂ ਨਾਲ ਰੋ ਰੋ ਕੇ ਪਿਆ ਦੀਓ ਬਾਬਾ ਓ ਮੇਰਾ ਸੋਹਣਾ ਬਾਬਾ ਅੱਖੀ ਖੋਲਿਆ ਮੈਂ ਬੁੱਢੜੀ ਥੀ ਗਈ ਓ ਬਾਬਾ ਮੇਰੇ ਵਾਲ ਸਫੈਦ ਹੁਣ ਮਾਤਮ ਕਰ ਇਹ ਤਾਂ ਕਰਬਲਾ ਦਾ ਮੰਜ਼ਰ ਹੁਸੈਨ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਪਿਆਂਦੀ ਉਹ ਮੇਰੀ ਇੱਜ਼ਤ ਵਾਲੀ ਦੀ ਕਿਵੇਂ ਵਧੀ ਨਿਭਦੀ ਰੋ ਰੋ ਕੇ ਪਿਆ ਦੀਏ ਕੇ ਦੱਸਾਂ ਰੁਖਸਾਰ ਗਵਾ ਇਨਦੀ ਤੇਰੀ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਸ਼ਾਮ ਅਜ਼ੁਲਾ ਮਕਮਾਏ ਪਹਿਲੇ ਦੁਰ ਲਹਾਏ ਵਤ ਚਾਦਰਾ ਸੁਬਹਾਨ ਸੁਬਹਾਨ ਇਹ ਤਾਂ ਕਰਬਲਾ ਦਾ ਮੰਜ਼ਰ ਬਣ ਗਈ ਮੈਂ ਕਈ ਦਫ਼ਾ ਹਾਜ਼ਰ ਥੀ ਅਲੀਪੁਰ ਲੇਕਿਨ ਅੱਜ ਕੋਈ ਰੂਹਾਨੀਅਤ ਅਜੀਬ ਹੈ ਮੈਨੂੰ ਬਤੂਲ ਦੀ ਇੱਜ਼ਤ ਦੀ ਕਸਮ ਹੈ ਕੋਈ ਸ਼ਾਂਤੀ ਨਾ ਨਾ ਮੇਰੀ ਆਦਤ ਹੈ ਨਾ ਮੈਂ ਕੋਈ ਜ਼ਰੂਰਤ ਹੈ ਹੁਣ ਮੈਂ ਜਹਿੰਦਾ ਚਿਹਰਾ ਦੇ ਦਾਂ ਉਹ ਰੋਂਦਾ ਬੈਠਾ ਜਦੋਂ ਇਹੋ ਜਿਹਾ ਮਾਹੌਲ ਬਣ ਵਣੇ ਵਾ ਝੋਲੀ ਫੈਲਾ ਕੇ ਆਪਣੀ ਔਲਾਦ ਵਾਸਤੇ ਦੁਆ ਮੰਗੀ ਕਰੋ ਕਿਸੇ ਮਾਸੂਮ ਦੀਆਂ ਮਦ ਦਾ ਵਕਤ ਹੁੰਦਾ ਬਿਸਮਿਲਾ ਦਾ ਸਵਾਬ ਹੋਵੇ ਮੇਰੇ ਵਾਲਿਦ ਮਰਹੂਮ ਮੌਲੀ ਗੁਲਾਮ ਬਾ ਸੁਣੋ ਤੱਕ ਵਾਲਿਦ ਸਾਹਿਬ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਆਉਂਦਿਆਂ ਸ਼ੀਆ ਪਿਓ ਤੇ ਧੀ ਦਾ ਕੋਈ ਮੁਕੱਦਰ ਅਜੀਬਾ ਜੇ ਧੀ ਮਿਲਣ ਗਈ ਆਈ ਤਾਂ ਪਿਓ ਦੀ ਮੁੱਕ ਗਈ ਜੋ ਅੱਜ ਪਿਓ ਮਿਲਣ ਆਇਆ ਵਾਹ ਭਾਈ ਇਹ ਤਾਂ ਕਰਬਲਾ ਨਹੀਂ ਬਣ ਗਈ ਬਿਸਮਿਲਾ ਹਰ ਜਵਾਨ ਗੌਰ ਨਾਲ ਨਾ ਸਿਰਨੋ ਤੱਕ ਤੋਂ ਦੇਖੇ ਥੈਂਕ ਯੂ ਬਲਾ ਜਨਾਬੇ ਸੱਜਾਦ ਦਾ ਫਰਮਾਨ ਗੌਰ ਨਾਲ ਸੁਣਾਇਆ ਬਾਕਿਰ ਦਾ ਬਾਬਾ ਪੀਆ ਫਰਮਾਇਆ ਜਿਹੜਾ ਸਾਡਾ ਸ਼ੀਆ ਉਸ
اگر وہ سادا غلام ہے پوری زندگی شراب نہ پی سی سادا شیعہ تعاش نہ کھیل سی رو رو کے بے فرمین نو شیعہ تعاش اور شراب دی وجہ نال چار گھنٹے میں بیڑ دے غسل واسطے پانی جیڑے ویلے پانی منگا تانو واسطے رسول دی دھی دیاں ترٹیاں ہوئی پسلیاں دا جیویں بی بی دا غسل کتاب وچ اج میں اوویں پڑھاں چا نہیں میں واسطہ دتا ہے زبان ہلاو تانو واسطے حسین دی پاک اما دا جے زبان ہوے تا بولو جیویں ہے اج پڑھاں چا اگر قبلہ میری اکھی نہ ہوئے صاحب بہور نہ لکھے آتے نہ میں علی پور پڑھا دو غسالہ اور تا تریجی فضا اصغر دی بھین دا غسل شروع ہویا ہر دہ منٹ دے بعد پوچھے دادی کتنی دیر فضا جواب نہ دے ویا اللہ گواہ سیدہ دا گھنٹے دے بعد دائی پٹھے دی ہوئی علی پورا لے او بہرائی ہے حگل مار کے آدھی سجاد میں غریبا میں نو جو آد ہے کتنی دیر میں دا بچڑا تیری بھیڑ نو ایڈا مارانیا زخمان دے وچ کپڑا پھاس گیا چولا لہنیا گوشت نالا ہن ماتم کر بسم اللہ یہ تا کربلا نہیں بن گئی اوکھے تے باویں سو کے غسل ہویا میں اتنے مرثیے پڑھے کدا نہیں لیکن علی پور جو عاشق پرانی ذاکری دا وتوا دے ماتمیاں واسطے بزرگ ازادارا واسطے اے انج بھین دا جنازہ چھایا تے رو رو کے پیا دینا میں کون لوگو سجادہ دینا میں موئی ہوئی بھین سینہ پیارا لگ رہا ہے چاہیے نا اے گڑھڑی نہیں میں نے ایک سر جھکا کر گناہاں دی معافی مانگ حوصلے نال میرا سونا حوصلے نال چوتھی گلی جماعت میں ہمارو لکھا ہے زندگی ہوئے امام داخل ہوئے بچڑے جیونی شامی جو حسین روندہ روندہ امام مٹی تے بیٹھا ہے رو رو کے پہ فرمائیں مسافر مدینے دا میں تھے اتنی غریبی ہے کفن دی جا بسم اللہ واہ واہ اٹھی کے آزادار پیا دے اسے حسین دی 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 غربت دا واسطے حاجی صاحب آوات پاڑ چوتھی گلی چ داخل ہویا ہے تیری جوانی دی قسم شامی جو حسین امام مٹی تے بیٹھا ہے رو رو کے پہ فرمائیں مسافر مدینے دا میں تھے اتنی غریبی ہے کفن دی جا معصومہ کو اوہو چولا بسم اللہ فرانس ملک اندہ شہر دا نام پیرس میرے بعد انہیں شوکت آوے سی پوچھ گی نہیں شوکت میں نوہا کہا جی صاحب میں تنہوں ایک مصرہ لکھ رہے ہیں لیکن وعدہ کرو سین دنائی ہر مجلسی جن پڑے محول کربلا آلہ بن گئے آج مردیوں تماتمیوں مر جاؤں آج سیدہ دا نوت کی پردہ ضرور ہے میرو اشارہ سمجھائے انج بھین دا چیرہ دے دھے وقت حیاتیوں بھی آسمان دوڑے دھن تے رو رو کے پہ فرمائے دھن موسیٰ خدا وندہ
گواہ رہ ویا رے ڈر دی شمرے تو متا میا تو گوا مارے میں ہا دینا اگلا مصرا قبلا بموک امام حسین دی عزت دی قسم نہ برداشت نہیں کرنا ماحول ہی جی بن گئی جنا اٹھ کے ماتم کرنا ہے وقت میں دیکھو سر مسلمانہ دا قانون نہیں ہے کر چھڑا ہے جتنے مذاہب ان بھائی جان ہر مذہب دا ہی کو قانون ہے کیڑا کوئی قیدی یا مر ونیا اندے زیورا لہے وینے لام رسیانا قبر دے وچو او بھین اپنی